افضل السلام، دائره التربيه والتعليم نهستك درجات ابتدائيه نفرزند واسطه من الجزء 30 سوره الفجر سي سوره النبا لك غناج پر لطف انداز ما حفظ ني ویڈیوز تیار کروا ما آوی چھے یہ ویڈیوز سی پورو پورو فائدو لئی سکیے انے ایک انو مختصر جائزو اپنے لئی سکیے لذالک مملوک سید نے یہ آ کتاب تیار کی دیش ہے احما ہر صورت ما جتنی ویڈیوز چھے اہنی یوٹیوب ہائپر لنکس آپوا ما آوی چھے ما ذالک ہر ویڈیو ما جے آیات لی دیش ہے یہ خزائن و معانی القرآن الفائقہ لجزء 30 ما چیم کلر کوڈڈ چھے تیمج بیان نا کلم ما کلر اپا ما آئیو چھو آ کتاب نے استعمال کروانو طریقو ایم چھے کہ آ فرنٹ پیج نا پچھی اپنے آ والا صفحہ پر جاسو جے صفحہ پر سگلی صورتوں نا نام چھے بارے صورت نا یہ صورتوں نا نام اسی کوئی بھی ایک نا اوپر اپنے کلک کرسو تو یہ صورت نو صفحو کھلی جاسے مثلا صورت الانشقاق اپنے کلک کی دو تو آ صورت الانشقاق نو صفحو کھلی گئے یہ صفحہ نا اوپر اپنے دیکھ سو تو کتنی ویڈیوز یہ صورت بنی چھے یہ ویڈیو نا اندر سو مخارج الحروف نا پر ترکیز کی دی چھے یہ واضح کی دو چھے سو احکام و تجوید ماسی تفہیم کی دی چھے یہ واضح کی دی چھے انے جے بیاند تھائیو چھے یہ بتاوا مائیو چھے ہوئے اپنے کوئی بھی ویڈیو نا اوپر یعنی ویڈیو دیکھی ہوئی صورت نی تو اینا پر کلک کر سو تو یوٹیوب نا ہائپر لنک کھلی جاسے مثلا صورت الانشقاق نی پہلی ویڈیو اپنے دیکھی ہوئی تو اپنے پانچ آیت چھے یعنی پہلی ویڈیو میں پانچ آیت یاد کرا ہوں آوی چھے تو انہ پر کلک کر سو تو یہ اپنے یوٹیوب نی ویڈیو کھلی جا سکتا السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ یہ مثال سی اگر اپنے فرنٹ پیج نو پر جاوو ہوئے دوبارہ تو اپنے صورت نا نام نو پر کلک کر سو تو اپنے فرنٹ پیج پر یعنی مین پیج پر جہاں پر سگلی صورتوں نا نامو چھے وہاں چلا جا سو آ شاکلت سی آ کتاب نے تیار کی دی چھے مملوک سید نے انے لینڈسکیپ موڈ ماں بناوانی غرض بھی یہ چھے کہ اپنے یوٹیوب نی ویڈیوز ویو کروا جائیں تو یہ لینڈسکیپ ماں کھلے خدا تعالیٰ سیدنا علی قدر مفضل سیف الدین حقانی عمر شریف نے تعرض قیامت دراز نے دراز کر جو شکراً